राब्ता न्यूज करेंगे बात पूरी सच्चाई के साथ। आदाब नाजरीन, राब्ता न्यूज में आप सभी का खैर मकदम है। पेश है आज के अहम खबरों की सुर्खियां, जरूरी हेडलाइंस। गुलबर्गा शहर के पुलिस परेड ग्राउंड में बड़े बड़े समाजी सियासी शख्सियात की मौजूदगी में 26 जनवरी की सुबह यौम जमहूरिया को शानदार अंदाज में किया जाएगा सेलिब्रेट और मेहमान खुसूसी के तौर पर AICC प्रेसिडेंट मल्लिकार्जुन खड़गे की होगी आमद। गुलबर्गा शहर के MLAs ने गुलबर्गा जेस्कॉम ऑफिशियल्स के साथ मीटिंग करते हुए यहां बड़े से सोलार पावर प्लांट को कायम करने का किया मुतालबा। गुलबर्गा शहर में वाक़े डिस्ट्रिक्ट कांग्रेस पार्टी ऑफिस में ग्रेट फ्रीडम फाइटर नेताजी सुभाष चंद्र बोस के 128वें जन्मदिन को किया गया सेलिब्रेट। गुलबर्गा शहर में DC फौजिया तरन्नुम ने कई सारे बेहतरीन मुकाबला तकरीबात में आला हकाम के साथ की शिरकत। गुलबर्गा शहर की आवाम के लिए अच्छी खबर, गुलबर्गा शहर से बस 10 किलोमीटर की दूरी पर जल्द ही कायम किया जाएगा डॉग शेल्टर होम। पेश करते हैं आज की खास और खुसूसी खबरें तफसील के साथ। गुलबर्गा पुलिस यहां पर बढ़ते हुए जराइम गलत कामों को रोकने के तहत कई सारी मीटिंग्स और कामों को बड़े ही फुर्तीले अंदाज से करते हुए दिखाई दे रही है और इसी के पस मंजर में गुलबर्गा पुलिस कमिश्नर SD शरणप्पा IPS ने गुलबर्गा पुलिस भवन में माहाना क्राइम जायजा इजलास मुनक्किद किया और इसी तनाजर में तमाम पुलिस स्टेशंस के संगीन और गैर जुर्मी मुकदमात का जायजा लिया गया और तफ्तीशी अफसरान को तफ्तीश और छानबीन करने के बेहतरीन तरीक़ेकार के बारे में मुनासिब मशवरे और हिदायत दी गई। नाजरीन को बता दें कि कल जुमेरात के दिन गुलबर्गा शहर के जेस्कॉम ऑफिशियल्स ने अपने ऑफिस हॉल में बिजली के मसले पर जिला MLAs और जेस्कॉम के हकाम के साथ एक मीटिंग मुनक्किद की, जिसमें जेस्कॉम ऑफिशियल्स और MLAs ने कई सारे मसले मसाइल और परेशानियों को उठाकर बहस और मुबाहिसा किया। आवाम को रोजाना पेश आ रही दिक्कतों परेशानियों के बारे में भी यहाँ पर जमकर बहसबाजी की गई। साथ ही इस मीटिंग में मौजूद MLAs ने जेस्कॉम ऑफिशियल से कहा कि कुसुमसी प्रोजेक्ट के तहत जेस्कॉम के 4 अजला में 10 सब स्टेशंस में 43 मेगावाट के सोलार पावर प्लांट लगाए जाए ताकि बिजली के मुतालिक आवाम की परेशानियां कुछ हद तक कम हो सके। गुलबर्गा शहर में कल महकमा देहाती तरक्की और पंचायत राज और मुलाजमीन यूनियंस के ज़ेरे एहतिमाम सालाना खेल 2025 की तकरीब का गुलबर्गा DC फौजिया तरन्नुम के हाथों इफ्तिताह किया गया। जी हां, इस सालाना खेल 2025 की शानदार तकरीब में कई सारे खिलाड़ियों ने हिस्सा लिया और बड़े ही जोशीले अंदाज से खेल मुकाबलों में पार्टिसिपेट किया और अच्छा परफॉर्म करते हुए खिलाड़ियों ने यहां कई सारे इनामात भी जीते। लिहाजा इस मौके पर गुलबर्गा पुलिस कमिश्नर SD शरणप्पा IPS और जिला पंचायत CEO भंवर सिंह मीना यहां मौजूद खिलाड़ियों की हौसला अफजाई करते हुए दिखाई दिए और फिर इसके बाद गुलबर्गा DC फौजिया तरन्नुम ने रायप्पा होनसंगी के साथ स्टेट विलेज एडमिनिस्ट्रेशन ऑफिसर्स एसोसिएशन डिस्ट्रिक्ट यूनिट कलबुर्गी के ज़ेरे एहतिमाम 2025 कैलेंडर रिलीज तकरीब में शिरकत फरमाई और यहां पर उन्होंने कौमी सतह के खेलों में हिस्सा लेने वाले रेवेन्यू मुलाजिमीन, साथ ही SLC PUC में सबसे ज्यादा नंबर हासिल करने वाले महकमा महसूलात के मुलाजिमीन के बच्चों को उन्होंने मुबारकबाद पेश की। गुलबर्गा शहर के पुलिस परेड ग्राउंड में बड़े ही आला उम्दा अंदाज के साथ 26 जनवरी के दिन रिपब्लिक डे यौम जमहूरिया को मनाया जाएगा, जिसमें बड़ी बड़ी समाजी सियासी शख्सियात शरीक होंगी। खास करके यौम जमहूरिया के शानदार तकरीब में AICC प्रेसिडेंट मल्लिकार्जुन खड़गे की आमद सबसे बड़ा अट्रैक्शन रहेगी। जी हां, हिंदुस्तान के 76वें यौम जमहूरिया की कौमी परचम कुशाई इस इतवार 26 जनवरी को सुबह 9 बजे पुलिस परेड ग्राउंड में होगी और इस शानदार तकरीब में नामी ग्रामी शख्सियात यहां मौजूद रहेंगी, जैसे कि मेडिकल एजुकेशन मिनिस्टर डॉक्टर शरण प्रकाश रुद्रप्पा पाटिल, जेवर्गी MLA और KKRDB चेयरमैन डॉक्टर अजय धर्म सिंह, अफजलपुर के MLA, कल्याण कर्नाटका रोड ट्रांसपोर्ट कॉर्पोरेशन के सदर MY पाटिल, चेयरपर्सन कर्नाटका सिल्क इंडस्ट्रीज कॉर्पोरेशन और शुमाली MLA कनीस फातिमा, आलंद MLA और चीफ मिनिस्टर के मुशीर पॉलिसी और प्रोग्राम BR पाटिल, लोकसभा मेंबर डॉक्टर राधा कृष्ण दोड्डमनी, बीदर लोकसभा मेंबर सागर खांड्रे, MLA बसवराज मट्टीमुडू, अविनाश उमेश जादव, अल्लम प्रभु पाटिल, डॉक्टर चंद्रशेखर पाटिल, शशील जी नामोशी, तिप्पणप्पा कमकनूर, जगदेव गुत्तेदार,
کوڑا چیئرمین مظہر عالم خان، میونسپل کارپوریشن کے میئر یلپا نائکوڑی، گلبرگہ ڈویژن کے علاقائی کمشنر کرشنا باجپئی، گلبرگہ شمال مشرقی زون کے ڈپٹی انسپکٹر جنرل آف پولیس اجے ہلوری، کلیان کرناٹکا ریجن ڈیولپمنٹ بورڈ کے سیکرٹری سدریش بابو اور کلبرگی ڈویژن کے محکمہ اسکولی تعلیم کے ایڈیشنل کمشنر ڈاکٹر آکاش ایس خصوصی مدعو کے طور پر یہاں پہنچیں گے۔ ساتھ ہی اس شاندار پروگرام میں ضلع کمشنر یوم جمہوریہ جشن کمیٹی کے صدر فوزیہ ترنم، گلبرگہ شہر کی پولیس کمشنر ڈاکٹر شرنپا ایس ڈی آئی پی ایس، ضلع پنچایت کے چیف ایگزیکٹو آفیسر بھور سنگھ مینا، ضلع ایس پی ادرو سریواسلو اور کارپوریشن کے کمشنر بھونیش پاٹل دیویداس یہاں شرکت فرمائیں گے۔ ساتھ ہی یہاں پر ڈسٹرکٹ انچارج منسٹر پریانک کھرگے بھی موجود رہیں گے، لہٰذا اس موقع پر گلبرگہ شہر میں یوم جمہوریہ کے اس بہترین فنکشن میں تقریباً گلبرگہ شہر اور کرناٹکا اسٹیٹ کے موسٹلی سبھی پولیٹیکل لیڈرز، سماجی سیاسی ہستیاں کثیر تعداد میں حاضر رہیں گی، جو کہ دیکھنے کے قابل نظارہ رہے گا۔ گلبرگہ شہر میں کل ڈسٹرکٹ کانگریس پارٹی آفس میں گریٹ فریڈم فائٹر اور بہترین نیتا سبھاش چندر بوس جی کے 128ویں جنم دن کو بڑے ہی خوبصورت، عمدہ، شاندار طریقے سے منایا گیا۔ جی ہاں، اس موقع پر گلبرگہ ڈسٹرکٹ کانگریس پارٹی آفس میں کئی سارے کانگریس پارٹی لیڈرز، ایم ایل ایز اور دیگر لوگ موجود دکھائی دیے، جیسے کہ گلبرگہ ساؤتھ ایم ایل اے الم پربھو پاٹل، ڈی سی سی پریزیڈنٹ جگدیو گتےدار، ایم ایل سی وائس پریزیڈنٹ جاگیردار اور دیگر لوگ یہاں موجود نظر آئے۔ نیتا سبھاش چندر جی کے یوم پیدائش کو سیلیبریٹ کرتے ہوئے اس پروگرام میں نیتا جی کے آزادی کے لیے دی گئی عظیم قربانیوں کو یاد کیا گیا۔ ان کے شاندار، خوبصورت اور یادگار جملے کو بھی یہاں یاد کیا گیا کہ تم مجھے خون دو، میں تمہیں آزادی دوں گا۔ نیتا جی نہ صرف عظیم اور بہادر شخص تھے، بلکہ وہ آزاد ہند فوج کے سربراہ بھی تھے، جنہوں نے ہندوستان ملک کی آزادی کے لیے انگریزوں سے اپنی آخری سانس تک لڑائی کی تھی اور اپنے ملک کو آزاد کرنے کے لیے اپنی جان کو قربان کیا تھا۔ گلبرگہ شہر کی عوام کے لیے بڑی ہی اچھی خبر اور خوشخبری۔ کلیان کرناٹکا ریجن ڈیولپمنٹ بورڈ کے سال 2024-25 کے لیے گلبرگہ ڈسٹرکٹ انچارج منسٹر نے مائکرو فنڈ گرانٹ کے تحت مہانگر کارپوریشن کو 5 کروڑ روپے کی لاگت کے ساتھ گلبرگہ شہر میں ڈاگ شیلٹر ہوم بنانے کی منظوری دے دی ہے۔ جی ہاں، آپ نے بالکل صحیح سنا، گلبرگہ شہر سے 10 کلومیٹر کی دوری پر 5 کروڑ کی لاگت کے ساتھ ایک بہت ہی بڑا ڈاگ شیلٹر ہوم قائم کیا جائے گا، جس میں گلبرگہ شہر کے تمام وارڈز علاقوں کے کتوں کو پکڑ پکڑ کر ڈالا جائے گا۔ شہر گلبرگہ اور آس پاس کے گاؤں کھیڑو تعلقہ میں لگاتار اور بار بار بچوں، جوان، بزرگوں کو کتوں نے اپنا شکار بنایا۔ سڑکوں پر چل رہے لوگوں پر آوارہ کتوں کے جھنڈ نے اس خطرناک طریقے سے کاٹا، نوچا، پھاڑا کہ آج بھی لوگوں کے دلوں میں کتوں کی دہشت برقرار ہے۔ وحشی کتوں کے حملوں کے شکار معصوم بچوں نے اپنی آنکھیں گنوائیں، آنکھیں کھوئیں، ہاتھ پیر سے لاچار ہو گئے، کئی لوگوں نے تو اپنی جانیں بھی گنوائیں، لیکن عوام کی ان تکلیفوں سے واقف یہاں کا کارپوریشن ڈپارٹمنٹ اس دوران ہاتھ پر ہاتھ دھرے خاموش بیٹھا ہوا دکھائی دیا۔ ان آوارہ کتوں کے خلاف کچھ نہیں کیا گیا، پر آخرکار دیر سے ہی صحیح ان کتوں کے خلاف ایک ایسا قدم اٹھایا جا رہا ہے جو کہ کافی سکون بخش ہے۔ تو بتا دیں کہ اسی سلسلے میں پبلک ہیلتھ اینڈ ایجوکیشن سماجی انصاف کمیٹی چیئرمین اور وارڈ نمبر 44 کے کارپوریٹر سچن شیروال نے کمیٹی کے ارکان کے ساتھ مل کر بنگلور شہر میں واقع یلہنکا ڈاگ شیلٹر کا دورہ کیا اور وہاں کا معائنہ کیا، اور پھر اس کے بعد ان لوگوں نے ڈسٹرکٹ انچارج منسٹر پریانک کھرگے سے ملاقات کی اور گلبرگہ شہر میں ڈاگ شیلٹر بنانے کے لیے ان سے بات چیت کی اور اس کو بنانے کے لیے پیسوں کا مطالبہ کیا۔ لہٰذا پریانک کھرگے نے مائکرو فنڈ کے تحت 5 کروڑ کی گرانٹ کو منظوری دیتے ہوئے جلد سے جلد گلبرگہ شہر میں ڈاگ شیلٹر بنانے کی پرمیشن دے دی ہے اور اس کے متعلق ٹینڈر جاری کرتے ہوئے اس کام کو انجام دینے کا انہوں نے حکم دیا۔ لہٰذا گلبرگہ شہر کی عوام کو بتا دیا جائے کہ ڈاگ شیلٹر بنانے کے لیے ٹینڈر کا کام بہت جلد شروع ہونے کی یہاں پر بات بتائی گئی اور 5 کروڑ کی لاگت کے ساتھ یلہنکا ڈاگ شیلٹر ماڈل پر گلبرگہ سے 10 کلومیٹر کی دوری پر ڈاگ شیلٹر ہوم کو قائم کیا جائے گا۔ لیکن یہ ڈاگ شیلٹر کب تک یہاں قائم کیا جائے گا، اس کی ڈیٹ اور تاریخ ابھی تک نہیں بتائی گئی، جس کے چلتے ہمیں اور آپ کو اب یہ دیکھنا ہے کہ کب تک اس ڈاگ شیلٹر کو یہاں قائم کیا جائے گا اور تب تک کتنے لوگ، کتنے بچے، کتنے بزرگ سڑک پر پھر رہے ان آوارہ کتوں کا شکار ہوتے رہیں گے، یہ تو بس اوپر والا ہی جانتا ہے۔ اسی طرح کی تیز، تازہ ترین اور لگاتار خبروں کی جانکاری حاصل کرنے کے لیے رابطہ نیوز کو سبسکرائب، لائک اور شیئر کریں۔